अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शोबाए तकमील इफ्ता की जो किताब है अल अशबा वन नज़ाइर, उसी के सिलसिले में आज 21वां सबक है वल मंजूरु कल फर्जी। इससे पहले अल्लामा इब्न नुजैम मिस्री रहमतुल्लाहि अलैह कह चुके हैं कि जो इबादत मक़सूदा है उसके लिए नीयत शर्त है, ज़रूरी है। बग़ैर नीयत के वो इबादत अदा नहीं होगी। फ़राइज़ का जो हुक्म है, वाजिबात का हुक्म वैसा ही है। अल्लामा इब्न नुजैम मिस्री रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक ये मिन्नत, ये पूरी करना, ये वाजिब है। इस तरह बाद लोग कहते हैं कि ये फ़र्द है, बाद कहते वाजिब। तो इब्न नुजैम मिस्री रहमतुल्लाह अलैह वजूब के कायल हैं। मिन्नत किसको कहा जाता है? मिन्नत कहते हैं कि बंदा किसी गैर लाजिम चीज़ को अपने ऊपर लाजिम कर ले। जो चीज़ किसी के ऊपर लाजिम नहीं है वो अपने ऊपर लाजिम कर ले, तो ये मिन्नत है। उसका हुक्म ये है कि ये फ़र्द के कायम उसको पूरा करना, उसको पूरा करना ज़रूरी है। लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि किसी मासियत की मिन्नत ना हो, या किसी ऐसी इबादत की मिन्नत ना हो कि जो बज़ाते खुद इबादत हो, बल्कि ऐसी कोई ताअत होनी चाहिए कि जो इबादत मक़सूदा के कबील से हो, उससे मुनासिब हो, उसी के जिन्स। इससे पहले कहा गया है कि मिन्नत ये फ़र्ज, इसका हुक्म भी फ़र्ज जैसा है। उसके अदा करने के लिए, अदा होने के लिए, सही होने के लिए नीयत ज़रूरी है। तो बहरहाल ऐसी चीज़ की मिन्नत होनी चाहिए जो गुनाह ना हो, जो ख़ुद फ़र्द ना हो, जो ख़ुद वाजिब ना हो, बल्कि वाजिबात फ़राइज़ वग़ैरह के कबील से हो, उसी के जिन्स के कबील से हो। जैसे मिसाल के तौर पर नफल नमाज की कोई नीयत करे, यानी मिन्नत के तौर पर, तो कहते ये सही है, इसलिए कि नमाज ये इबादत मक़सूदा है। तो कहते हैं कि वल मंजूरु कल फर्दी, और मिन्नत ये फ़र्द के जैसे है, यानी दोनों का हुक्म एक ही है। यानी मंजूर से मुराद जो वाजिबात हैं, नज़र वाजिब है इनके यहाँ। वलौ नज़र हज्जतल इस्लामी ला तल्ज़मुहु इल्ला हज्जतल इस्लाम। कहते हैं कि अगर किसी ने फ़र्द हज की मिन्नत मानी तो हज फ़र्द ही लाजिम होगा। हज के अय्याम में किसी के ऊपर हज फ़र्द है, और अगर वो मिन्नत माने कि मेरा फला काम अगर हो गया तो मैं फ़र्द हज अदा करूँगा, तो उसके लिए फ़र्द हज ही अदा होगा। मिन्नत के लिए अलग से कोई हज वाजिब नहीं होगा, और उससे अदा भी नहीं होगा नीयत करने की वजह से। चाहे नीयत करे फिर भी अदा नहीं होगा, इसलिए कि हज उसके ऊपर ख़ुद फ़र्द है। इसकी मिसाल देते हैं कमा लव नज़रल उज़हियता, जैसे अगर किसी ने कुर्बानी की मिन्नत मानी, किसी के ऊपर कुर्बानी फ़र्द है, वाजिब है, और वो उसी कुर्बानी की मिन्नत मान रहा है, तो कहते हैं कि उसकी मिन्नत ये सही नहीं है, इसलिए कि ख़ुद कुर्बानी उसके ऊपर वाजिब है। वल क़ज़ाउ फ़िल कुल्ली कल अदाई मिन जिहती असली नियती, और इन तमाम सूरतों में क़ज़ा असल नीयत के एतबार से अदा जैसे है। यानी अदा करने के लिए जिस तरह नीयत ज़रूरी है, इसी तरह तमाम क़ज़ा आमाल के लिए नीयत ज़रूरी है। नमाज अगर वक्त में पढ़े तो उसके लिए भी नीयत ज़रूरी है, और अगर क़ज़ा करे, क़ज़ा अदा करेगा तो फिर उसके लिए भी नीयत ज़रूरी है। अब सवाल यह है कि एतिकाफ़ का मसला, तो कहते हैं कि एतिकाफ़ ये भी सिर्फ अल्लाह ही के लिए होता है। तो कहते हैं कि वअम्मल एतिकाफ़ु फ़हिया शर्तु सिहतिही वाजिबन काना और सुन्नतन और नफलन। बहरहाल एतिकाफ़ तो उसके सही होने के लिए नीयत ज़रूरी है, चाहे एतिकाफ़ वाजिब हो, सुन्नत हो या नवाफिल हो। एतिकाफ़ ये मस्जिद में मर्दों के लिए
یہ اللہ تبارک تعالیٰ کو یعنی راضی اور خوشی کرنے کے لیے اپنے کو روک کر رکھنا۔ یہ اعتکاف 3 طرح کے ہوتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ واجب، اگر کسی نے منت مانی تو واجب ہو گیا۔ دوسرا یہ ہے کہ سنت مؤکدہ رمضان کے آخری عشرہ میں، یعنی علاقہ کی طرف مسجد کے جو علاقہ ہے کہ وہاں کم از کم ایک آدمی 10 دن کے لیے رہے آخری عشرہ کے لیے، سنت مؤکدہ۔ اور نفل یہ ہے کہ کوئی اپنی طرف سے نفل کے اعتبار سے 1 دن ہو یا اس سے کم وقت کے لیے اگر رہے تو یہ نوافل میں سے ہوتا ہے۔ تو بہرحال اعتکاف کسی بھی درجے کا ہو، چاہے واجب ہو، سنت ہو یا نوافل میں سے ہو، بہرحال ہر ایک کے لیے نیت ضروری ہے۔ اب کہتے ہیں کہ کفارات جتنے ہیں، چاہے وہ کفارہ آزادی کے سلسلے میں ہو، یعنی کسی غلام کو آزاد کرنے کے سلسلے میں ہو، یا روزے کا ہو، روزہ رکھے، یا کھانا کھلائے، بہرحال جتنے بھی یعنی کفارات ہے، ہر ایک کے لیے نیت ضروری ہے۔ اگر نیت نہیں کرے گا تو کفارہ ادا نہیں ہوگی۔ اب یہ ہے کہ قربانی کا مسئلہ، تو کہتے ہیں اس سے پہلے بات ہو چکی ہے کہ واجب فرائض کا جو حکم ہے، واجب کا حکم بھی وہی ہے۔ قربانی چونکہ واجب ہے تو اس کے لیے بھی نیت ضروری ہے۔ وَأَمَّا الضُّحَايَا فَلَا بُدَّ فِيهَا مِنَ النِّيَّةِ، بہرحال قربانیاں تو اس کے لیے نیت ضروری ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ نیت کب ضروری ہے؟ تو کہتے ہیں کہ اگر خریدتے وقت نیت کرے تو بھی کافی ہے۔ اگر کوئی خریدتے وقت نیت کر لے تو پھر اس کو ذبح کرنے کے لیے اس وقت نیت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ لیکن عند الشراء لا عند الذبح، لیکن خریدنے کے وقت نیت ضروری ہے، ذبح کرتے وقت نیت کرنا ضروری نہیں ہے۔ تو اسی کے اوپر ایک تفریح پیش کر رہے ہیں، وضاحت پیش کر رہے ہیں کہ اگر کسی نے جانور خریدا نیت کرتے ہوئے کہ میں قربانی کروں گا، اب کسی اور نے اس کی اجازت کے بغیر قربانی کر دیے، قربانی کرنے کے بعد ان کو جب پتہ چلا تو انہوں نے اس کے جو ذبح شدہ جو جانور ہے اس کو لے لیا اور اس کو ضامن قرار نہیں دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس کی طرف سے قربانی کافی ہے یا نہیں؟ تو کہتے ہیں کافی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے خریدتے وقت نیت کیے، تو نیت کرنے کی وجہ سے یہ کافی ہے۔ کہتے ہیں وَتَفَرَّعَ عَلَيْهِ، اور اسی پر متفرع ہے کہ أَنَّهُ لَوْ اشْتَرَاهَا بِنِيَّةِ الْأُضْحِيَّةِ، کہ اگر اس کو قربانی کے نیت سے خریدا، فَذَبَحَهَا غَيْرُهُ بِلَا إِذْنٍ، پھر کسی دوسرے نے بغیر اجازت کے اس کو ذبح کر دیے، فَإِنْ أَخَذَهَا مَذْبُوحَةً، پس اگر اس نے ذبح شدہ لے لیا، وَلَمْ يُضَمْ مِنْهُ یا يُضْمِنْهُ، تو کہتے ہیں کہ اور اس کو ضامن قرار نہیں دیا، عَجْزَأَتْهُ، تو اس کے لیے کافی ہے، یعنی قربانی اس کی ہو گئی۔ وَإِنْ ضَمَّنَهُ، اور اگر اس کو ضامن بنایا، فَلَا تُجْزِيهِ، تو پھر اس کے لیے کافی نہیں ہے۔ کما فی اضحیۃ الذخیرۃ، جیسے ذخیرہ کے کتاب الاضحیہ میں ہے۔ کہتے ہیں یہ کب ہے کافی اس کی طرف سے نہیں ہے؟ تو کہتے ہیں کہ یہ اس وقت کافی نہیں ہے، قربانی نہیں ہوگی کہ اگر قربانی کرنے والا اپنی طرف سے قربانی کیا، مالک کی طرف سے قربانی نہیں کیے، ذبح انہوں نے پکڑ کر کے اپنی طرف سے کر لیا، تو پھر اور اس صورت میں اپنی طرف سے کرنے کی وجہ سے وہ ضامن ہوگا، لیکن مالک کی طرف سے اگر انہوں نے قربانی کیا تو اس پر ضمان نہیں آئے گا۔ تو کہتے ہیں کہ وَهَذَا إِذَا ذَبَحَهَا عَنْ نَفْسِهِ، بہرحال یہ اس وقت ہے، اس صورت میں ہے جب انہوں نے اپنی طرف سے قربانی کی، ذبح کیے۔ وَأَمَّا إِذَا ذَبَحَهَا عَنْ مَالِكِهَا، بہرحال جب اس کو مالک کی طرف سے ذبح کیا، فَلَا ضِمَانَ عَلَيْهِ، تو اس پر کوئی ضمان نہیں ہے، اور یہ قربانی مالک کی طرف سے ادا ہو جائے گی۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے خریدتے وقت قربانی کی نیت کی۔ بس آج یہاں تک، پھر انشاءاللہ بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔